افسوس ہو رہا ہے پتہ چل کے کہ جیسے بھائی صاحب نے کہا کہ برما کے اندر تقریباً 10 سے 15 لاکھ لوگ ڈسپلیس ہو چکے اور تقریباً 30 سے 35 گاؤں کے اوپر ان لوگوں نے تباہی پھیلائی اور اس سے بہت افسوس ہوتا ہے. عام طور پہ میڈیا میں بہت کم آ رہا ہے, تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ ان کی مدد کرے, اور میں کہتا ہوں کہ جتنے مسلمان بھائیوں ہیں ان کی مدد کرے دنیا میں, اور ہمیں اس کے بارے میں اویئرنیس پھیلانا چاہیے کہ کس طریقے سے مائنورٹی مسلمان کو برما کے اندر ظلم ہو رہا ہے. میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ ان کی مدد کرے اور اللہ ہم تو مسلمان کو ایک کرے اور قرآن اور حدیث پہ چلنے کی توفیق فرمائے. دوسرا سوال ان کا یہ ہے کہ انڈیا کے اندر بہت سارے مسلمان ہیں, تقریباً 18 کروڑ مسلمان ہیں انڈیا کے اندر, تو وہاں اس وقت جو ہے ہمارے برما کے 35,000 تک ریفیوجی پہنچ چکے ہیں, تو ان کے بارے میں ہمارے مسلمان بھائی لوگ کیا خیال کرتے ہیں, ان کو کس طرح مدد کرنا چاہیے یا وہ اپنے طرف سے کیا کچھ کر سکتے ہیں مسلمان دوسرے بھائیوں کے لیے, روہنگیا بھائیوں؟ ہر مسلمان کا فرض ہے کہ دوسرے مسلمان کی مدد کرے, بالکل ان کا فرض ہے. اگر جیسے اللہ کے فرماتے ہیں کہ اگر ایک جسم کے حصے کو درد ہوتا ہے تو باقی لوگ مدد کے لیے پوچھنا چاہیے, بالکل. تو اسی لیے چاہے ہندوستان میں ہو چاہے کدھر بھی ہو, سب مسلمان کا فرض ہے کہ ان بھائیوں کی مدد کرے. اور مرکز روحانی العالمی نے جی آر سی سلمان بولنے اور وینگر باؤ تو ہم گرد یا نور کن کلمہ ہو چکا ہے, کہہ رہے کہ یہاں جو ہے ایک کمیونٹی ہے جو روہنگیاؤں کا جو ہے پورے کمیونٹی ہیں, تو یہ لوگ کام کر رہے ہیں پورے قوم کے لیے, تو اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے, یعنی کس طرح ہمیں کام کرنے سے اور بھی ہم لوگ مسلمان جو ہے آپس میں مل جل کے جو ہے رہ سکتے ہیں, ایک دوسرے کو مدد کر سکتے ہیں؟ میرا یہی خیال ہے کہ باقی لوگ میں اویئرنیس لے کے آئی کس طریقے سے ظلم ہو رہا ہے مسلمان پہ, اور ان شاء اللہ سے امید رکھتے ہیں کہ آپ کو مدد آئیں گی. اور میرا یہ نظریہ ہے کہ مسلمان ملک جو اپنے پولیٹیکل پیمانے پہ ایک آبجیکشن لینا چاہیے, جی جی, تاکہ سب مسلمان ملک اگر ایک ساتھ میں آبجیکشن لیں گے تو ان شاء اللہ دباؤ ہوں گا بڑی گورنمنٹ کے اوپر, اور ان شاء اللہ جو تباہی پھیلا رہے وہ بند ہو جائے.